बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वक़ास। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी ठोक दें, ये आपसे रिक्वेस्ट है। तो चलते नाज़रीन अपने टॉपिक की तरफ। तो क्या होता है कि अफगान टीवी, ये बहुत से लोग हैं यार जिन्होंने मुझसे भी ये क्वेश्चन किया कि यार ये अफगान टीवी के हवाले से एक खबर चल रही है, इसके ऊपर थोड़ी वीडियो बनाएं कि क्या ये अफगानिस्तान के अंदर से लोग आए हैं या कहां से आए हैं, ये तमाम चीजें। तो इसको आपने थोड़ा तवज्जो के साथ सुने, डिटेल के साथ बात होगी कि अफगान, यार देखिए कि टीवियां तो बहुत सी हैं और अफगान टीवी हो सकता है मे भी ये अफगानिस्तान की हो सकता है कि ये पाकिस्तान की हो सकता है कि ये उधर KPK के अंदर रहने वाली, हो सकता है कि ये सोशल मीडिया की जिसकी भी हो ये, लेकिन अफगानिस्तान के नाम से है। तो आप फिर इस चीज को समझ सकते हैं कि ये इनका जो ताल्लुक है वो अफगान एक कौम का नाम है, ये भी आप अफगान एक कौम है। तो इस तरह से उनकी अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब से भी एक ख्वाहिश है कि मुलाकात हो और उनका भी इंटरव्यू वो लेने में कामयाब हो, लेकिन अभी तक उनकी मुलाकात उनसे तो नहीं हुई। लेकिन रुकन शुरा डॉक्टर शफीक अमीनी साहब जो है उनके साथ उनकी मुलाकात होती है, जिसमें डॉक्टर शफीक अमीनी साहब जो है उनको एक तोहफा भी देते हैं, बतौर एक किताब जो है वो किताबचा देते हैं, एक तोहफा देते हैं। और वो अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब से भी इस तरह से मुलाकात करना चाहते हैं, इंटरव्यू लेना चाहते हैं। तो वहाँ पर डॉक्टर शफीक अमीनी साहब से उनकी मुलाकात हुई और उन्होंने इंटरव्यू दिया उनको। अब ये इंटरव्यू किस बुनियाद पर था, साफ ज़ाहिर है कि आप सामने ट्रेंड देख सकते हैं कि पाकिस्तान की मौजूदा मुआशी सूरत हाल, इलेक्शन की सूरत हाल और इसके साथ साथ पाकिस्तान को जो एक वक्त बॉर्डर के ऊपर की सूरत है, यानी ये इंटरव्यू अफगान टीवी की जानिब से उस वक्त किया गया जब आप टाइम भी थोड़ा देख लें कि जब क्या किया गया कि जब आपके बलूचिस्तान के अंदर ईरान क्या कर रहा है, अटैक कर रहा है किसके ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर मिसाइल डाल रहा है। उस वक्त अफगान टीवी आती है, यानी अफगान टीवी के लोग आते हैं, किससे, डॉक्टर शफीक अमीनी साहब से मुलाकात करते हैं और इस हवाले से वो क्वेश्चन भी किए होंगे उन्होंने अभी तक, क्योंकि वो इंटरव्यू नशर नहीं हुआ, शेयर नहीं हुआ। तो इस पर साफ ज़ाहिर है कि तहरीके लबैक पाकिस्तान के जो एक मौक़िफ़ है वो डॉक्टर शफीक अमीनी साहब ने बयान किया होगा कि जिस तरह से पाकिस्तान की एक सालमियत है, पाकिस्तान का एक वकार है और पाकिस्तान के वकार के ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं है। तो ये चीज़ भी वहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया होगा। इस पर तहरीक लबैक पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है या वहां पर क्या बयानिया पेश किया वो भी सामने आ जाएगा। दूसरे नंबर पर यह क्वेश्चन भी कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त मुआशी सूरत हाल है इसको आप किस तरह जो है वो चेंज करेंगे, और अफगानिस्तान के अंदर तालिबान ने मुआशी सूरत हाल जो है वो किस तरह से कवर की, वो चेंज की। आप सब लोग ने देखा कि वहां पर रिश्वतखोरी, चोरी सब कुछ जो था वो सरेआम था। तो अफगान तालिबान ने वहां पर जैसी हुकूमत संभाली तो उन्होंने चेंजिंग लाई, उन्होंने तब्दीलियां की। आज वहां पर आप देखें कि महंगाई का नाम निशान नहीं है, वहां पर डीजल चेक कर लें, पेट्रोल की कीमतें चेक कर लें, इस तरह से वहां पर क्या है कि महंगाई का कोई नाम निशान नहीं। फिर जो पाकिस्तान की, अब हम आते हैं मौजूदा सूरत हाल के ऊपर, जो पॉलिटिकल सिचुएशन चल रही है कि इसके ऊपर तहरीक लबैक पाकिस्तान की एंट्री है और आप देख रहे हैं कि वो मुल्क भर में उन्होंने अपने जो कैंडिडेट थे वो स्टैंड करवाए हुए हैं कि इन्होंने क्या करना है, इलेक्शन में हिस्सा लेना है, हर सूरत में हिस्सा लेना है और पाकिस्तान के अंदर निज़ाम मुस्तफ़ा कायम करना है। तो अब मेन बात कि अफगानिस्तान से जो इस वक्त हुकूमत चलाई जा रही है वो किसकी हुकूमत को देखना यहाँ पर पसंद करेंगे। तो साफ ज़ाहिर नाज़रीन कि वहाँ पर अगर एक इस्लामी निज़ाम हुकूमत कायम है, ये इस्लामी हुकूमत कायम है, तो हमेशा उनकी ख्वाहिश भी यही होगी कि पाकिस्तान के अंदर भी इस्लामी जो है ना वो निज़ाम कायम हो, इस्लामी हुकूमत कायम हो। तो यहाँ पर इस्लामी हुकूमत के लिए क्या जरदारी साहब यानी मुस्लिम लीग अपना पीपल पार्टी जदोजहदकारी है, हर बंदा देख रहे कि नहीं वो तो एक सेकुलर है, तबका है, वो इस चीज़ को किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं कर सकता, ना ही उनकी ख्वाहिश है कि किसी तरह पाकिस्तान के अंदर इस्लामी जो है वो निज़ाम कायम हो, ये उनकी ख्वाहिश है। दूसरे नंबर पर आप देख सकते हैं कि मुस्लिम लीग नून को, क्या मुस्लिम लीग नून जो है वो पाकिस्तान के अंदर इस्लामी निज़ाम हुकूमत कायम करेगी? नहीं, क्योंकि वो कई मरतबा इक़्तिदार में आ चुके हैं
وہ بھی نہیں کر سکتے، تو کیا اس کے بعد تحریک انصاف کر سکتے؟ نہیں۔ تو صاف ظاہر ہے کہ پاکستان کے اندر ایک ہی جماعت ہے جس کا نام ہے تحریک لبیک پاکستان، جو اسلامی نظام حکومت کے لیے کیا کر رہی ہے؟ ایک جدوجہد کر رہی ہے، ایک سٹرگل کر رہی ہے، اور سٹرگل کے نتیجے میں انہوں نے اپنی جانیں بھی قربان کی ہیں، یہ چیزیں اپنا خون بھی پیش کیا ہے، سب کچھ کیا کہ یہ نظام تبدیل ہو، یہ نظام تبدیل ہو۔ تو اس پر صاف ظاہر ہے کہ افغان طالبان کی بھی یہی خواہش ہے کہ پاکستان کے اندر جو حکومت بنے وہ ایک اسلامی حکومت بنے، جس سے ہمارے جو ہے نا وہ اچھے تعلقات ہیں، اور اس اچھے تعلقات کا جو فائدہ ہے کہ وہ اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو ہوگا نہیں۔ اگر افغانستان اور پاکستان کے درمیان معاملات اچھے ہوتے ہیں، ایک اسلامی حکومت یہاں بھی قائم ہو جاتی ہے اور ایک اسلامی حکومت وہاں بھی قائم ہو جاتی ہے، تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہی کچھ ہوگا کہ پاکستان کی عوام کے اندر مزید روابط بڑھیں گے، ان کے اور ان کے امن قائم ہوگا، اور اس سے یہ فائدہ اٹھا سکیں گے، اور دنیا ان دو ممالک کی مثال دے گی کہ یار دیکھیے یہاں پر ان دو ممالک نے اسلامی نظام قائم کر کے ایک خوشحال حکومت بنائی ہے اور اپنی قوم کو خوشحال کیا، لہذا یہ کام اب ہم بھی کریں گے۔ تو یہ وہ چیزیں جو وہاں پر ہو رہی ہیں، اور پاکستان کے اندر اس طرح سے ہونا بھی چاہیے، کرنا بھی چاہیے۔ تو افغان طالبان کی یہی خواہش ہے کہ یہاں پر اسلامی حکومت قائم ہو۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ اس اسلامی حکومت قائم کرنے والوں کو جو ایک پاکستان کے سسٹم کے اندر موجود ہیں ایکشن لے رہے ہیں، تو یار اس پر مین رکاوٹ کیا ہے کہ جو اسلامی نظام حکومت قائم نہیں ہو سکتا؟ جو انگریز نے یہاں پر نظام قائم کیا، پھر اس نظام کو محفوظ کرنے کے لیے جو انہوں نے ادارے قائم کیے، تو یہ وہ چیز ہے کہ وہاں پر بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں، ان اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں، یعنی وہی ادارے چل رہے ہیں، وہی ان کے بنائے ہوئے لوگ، ان کا نظام، وہی چیز چل رہی ہے جو پاکستان کے اندر اسلامی نظام حکومت قائم نہیں کرنے دے رہی۔ آپ نے دیکھا کہ اگر افغانستان کے اندر اسلامی نظام حکومت قائم ہوا ہے، ایک انہوں نے حکومت قائم کی ہے، تو اس حکومت کے نتیجے میں انہوں نے سب سے پہلے وہاں پر اپنا نظام چینج کیا، یعنی جب اشرف غنی کی حکومت تھی، یا اس کے ساتھ ساتھ عبداللہ ہو گیا اور حامد کرزئی صاحب ہو گئے، یہ اپنا پریزیڈنٹ تھے افغانستان کے، تو انہوں نے آتے ہی اس نظام کو طالبان نے سب سے پہلے توڑا، جو وہاں پر عدالتی نظام تھا کہ سالوں سال کا سسٹم انگریز دے کے گیا کہ اس طرح سے عوام کو ذلیل و رسوا کریں، تو انہوں نے سب سے پہلے اس چیز کو توڑا، سستا انصاف فراہم کیا، یعنی اگر کوئی مجرم کوئی جرم کرتا ہے تو اس کو سزا جو ہے نا وہ سالوں کی بجائے وہ چند گھنٹوں میں دی جاتی ہے، چند دنوں میں دی جاتی ہے۔ تو اس طرح سے وہاں پر خوشحالی بھی ہے، امن بھی ہے، اور سب کچھ ہے۔ اور پاکستان کے اندر آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے کہ یہاں پر جو طاقتور طبقہ ہے اس کو کیا کیا جاتا ہے کہ پروٹیکشن دی جاتی ہے، سب کچھ کیا جاتا ہے، جو کمزور طبقہ ہے اس کو پنش بھی کیا جاتا ہے، اس کو سزا بھی دی جاتی ہے، اور اس کی چادر چار دیواری کا جو تقدس ہے وہ پولیس پامال بھی کرتی ہے، جبکہ امیروں کی لونڈیاں بن کر کیا کرتی ہے، ان کو پروٹیکشن دیتی ہے، تحفظ فراہم کرتی ہے۔ تو یہ وہ چیزیں جو اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہی ہیں، اور اس کے خلاف جو شخصیت کھڑی ہوئی ہے یا پارٹی کھڑی ہے وہ تحریک لبیک پاکستان، اور اس طرح سے افغانستان کے بھی لوگ اس چیز کے خواہش رکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اسلامی نظام حکومت کا۔ دوسری طرف سے بہت سے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یار دیکھیے مولانا فضل الرحمان صاحب نے وہاں کا بھی وزٹ کیا ہے، تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی دوستی، یار ان کی دوستی ہوگی کیونکہ وہ KPK کے رہنے والے ہیں۔ ادھر آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ افغانستان کے رشتے یعنی جو برادریاں ہیں ادھر افغانستان میں بھی رہتی ہیں، پاکستان کی رشتہ داریاں ہیں، تو اس طرح سے یہ نظام چل رہا ہے۔ لیکن ان کو معلوم ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہر حکومت کا حصہ ہوتے ہیں، انہوں نے آج تک نظام مصطفیٰ کی یا اسلامی نظام کی قائم بات نہیں کی، اور نہ ہی انہوں نے اس طرح کی سٹرگل کی ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو اس وقت ہو رہی ہیں، اور پاکستان کے اندر یہ کام نہیں کرنے دیا جا رہا، تو یہ چیز ہو رہی ہے۔ تو اس چیز کو روکنے کے لیے تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ سٹرگل کر رہی ہے، اور ان کے ساتھ عوام کھڑی ہے۔ تو آپ دیکھنا یہ کہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، اور تحریک لبیک پاکستان الیکشن کے اندر کیا نتائج دیتی ہے، یا ان کو کتنی وہ سیٹیں دی جاتی ہیں جو ان کا حق بنتا ہو لیکن ڈاکہ ڈال کر نہ دی گئیں، تو پاکستان کے اندر جو ہے نا پھر احتجاج ہوگا۔ اور ڈاکٹر شفیق امینی صاحب کا جیسے وہ انٹرویو آئے گا
تو ان کے اوپر جو ہے نا وہ انہوں نے کیا کیا پوائنٹ جو تھے وہ دہرائے یا انہوں نے اس کے اوپر روشنی ڈالی، وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ہوں گے۔ تب تک اپنا خیال کیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ ناظرین ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔